توصيف يقولي پہلی بار بال باڈی لائن سے باہر آغاز تو بسم اللہ انجام خدا جانے آغاز تو بسم اللہ انجام خدا جانے جی ایک بال سکور ہوا ہے چھ یہ ہے جی شیبی ٹینچ شیبی پنڈی المعروف شیبی ٹینچ ایک بال سکور ہوا ہے چھ چودھری وسیم بھائی بہت اچھا میچز اس کے بعد آپ کو لائیو ملیں گے جی اچھے میچز ملیں گے جی آپ کو اچھی بال گروڈ شاٹ کوئی سکور نہیں آپ کو بتانا چلے کہ باؤنڈری کا سکور ہے وائڈ کا سکور ہے نو کا سکور ہے ٹچ سنگل نہیں ہے جی چھ بال پر ہمارے مشتمل ہے جی چھ بال پر ہمارے مشتمل ہے دوسرا راؤنڈ چھ بال پہلے راؤنڈ میں نو نو بال کے اوور تھے نو نو بال کے اوور تھے پہلے راؤنڈ میں جی اچھی بال گروڈ شاٹ بال باؤنڈری لائن کراس کر دی چھ رن یہ ہے جی شیبی پنڈی شیبی پنڈی آئے جی سکور ہو گیا جی بارہ اسٹیٹ امپائر بین جی راجا یاسر لیگ امپائر ہیں جی ہمارے بہت ہی بڑے پیارے بھائی بلال بلال اسلام آباد ان کا ساتھ دے رہے جی ذیشان بھائی اچھی بال وائٹ بال تھی بنا کے کھیلے بال کو باؤنڈری لائن سے باہر پہنچایا چھ رن ویڈیو کو پلیز شیئر کر رہے جی توصیف کھولی با مقابلہ فرحان کا نام ہے جی اس بندے کا ابھی آگے نام کلیئر نہیں ہے توصیف کوہلی کے بیٹس مین ہے جی شیبی ٹینچ شیبی پنڈی المعروف شیبی ٹینچ اچھا آغاز کیا ہے جی شیبی ٹینچ نے اچھا آغاز کیا ہے شیبی ٹینچ جی تین فیلڈر آگے لاؤ ہیں ایک فیلڈر پیچھے جی ایک کیپر جی امپائر کا اشارہ وائٹ بال ایک دفعہ پھر بھارت کراس کیا بال جی بال باؤنڈری لائن سے آغاز تو اچھا کیا جی شیبی پنڈی نے جی کل ہی ہونا ہے انشاءاللہ تو تین بالیں سکور اچھے دو بالیں سکور ہے زیرو یاسر کو سلام دو چار سکور کیچ ہوا ڈراپ چھ سکور جی سوری جی چھ سکور بھائی اگر میں کل آؤں ہو سکتا ہے ایسا کہ نہیں